अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। इस वक्त सारी दुनिया को ही मौसमियाती तब्दीली के असरात के सख्त चैलेंजेस का सामना है। इन मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से दुनिया के कई मुल्कों को शदीद बारिशों, सैलाब और तूफान जैसे खतरात का सामना है। तरक्की याफ्ता मुल्कों ने मौसर इकदाम के जरिए मौसमियाती तब्दीली के खतरात को कम करने के लिए ठोस इकदाम किए हैं, लेकिन गरीब मुल्कों में मौसमियाती तब्दीलियां बड़ी तबाहियों का पेश खैमा बन रही हैं। पाकिस्तान आलमी मौसमियाती तब्दीली के असरात का सामना करने वाला 5वां सबसे मुतासरा मुल्क बन चुका है। पाकिस्तान में रवा साल के दौरान अब तक बारिशों से मजमूई तौर पर 103 अफराद जाँ बहक और 393 जख्मी हो चुके हैं, जबकि 128 मकानात मुकम्मल या जुज़वी तौर पर मुतासर हुए। सूबा पंजाब इस वक्त शदीद बारिशों की जद में है। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में बारिशों से 24 घंटों के दौरान 63 अफराद जाँ बहक और 290 जख्मी हुए। गुज़श्ता रात से आज दोपहर तक रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुसलसल 18 घंटे शदीद बारिश ने काफ़ी तबाही मचाई। जुड़वा शहरों के कुछ इलाकों में 230 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शदीद बारिश के बायस रावलपिंडी में खतरे के सायरन बजाए गए। दरियाए समा पर पुल पानी में बह गया, जबकि संगजानी में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। मोटरवे M1 को इस्लामाबाद इंटरचेंज से बुरहान इंटरचेंज तक बंद कर दिया गया। नशेबी इलाकों के घरों और दुकानों में पानी दाखिल हो गया और सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। सैलाबी सूरत हाल पर वज़ीर आज़म ने हंगामी इजलास तलब कर लिया। जेलों और चकवाल के दर्जनों देहात ज़ेरे आब आ गए। थराबी के मकाम पर छोटा डैम टूट गया और रेले में फंसे 40 अफराद को हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू करना पड़ा। जेहलुम के कुछ इलाकों में सैलाबी रेले में 25 अफराद फंस गए थे, जिन्हें पाक फौज ने हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू किया। लाहौर के इलाके अकबरी गेट में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां बोसीदा इमारत गिरने से एक ही खानदान के 3 अफराद जान की बाजी हार गए। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अगले 24 घंटे के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिशों के बायस शहरों में सैलाबी सूरत हाल, जबकि नदी नालों में तुग़यानी का खदशा जाहिर कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में 1 सितंबर 2024 से 21 मार्च 2025 तक मामूल से कम यानी 40% बारिश हुई, लेकिन अब मुसलसल बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिससे वाज़ेह होता है कि पाकिस्तान के क्लाइमेट पैटर्न में बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। इस सूरत हाल का एक दूसरा पहलू यह है कि हालिया मानसून बारिशों से मुल्क में आबी ज़खायर बढ़ गए हैं, जबकि काबिल इस्तेमाल पानी का ज़ख़ीरा 83 लाख एकड़ फुट तक पहुंच गया है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान में सालाना 300 से 1000 मिलीमीटर बारिशें होती हैं और गुज़श्ता चंद साल के दौरान मौसमियाती तब्दीली के बायस उनकी मिक़दार और शिद्दत में इजाफा हुआ है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पाकिस्तान में साल 2023 में मजमूई तौर पर मामूल से 16% ज्यादा बारिशें रिकॉर्ड की गई, जबकि अगस्त 2024 के महीने में मामूल से 142% ज्यादा बारिशें रिकॉर्ड हुई। इससे जाहिर होता है कि जमीनी पानी को रिचार्ज करने के लिए बरसाती पानी का इस्तेमाल खातिर ख्वाह मुस्बत तब्दीली का बायस बन सकता है। एक रिपोर्ट में यह सामने आ चुका है कि पाकिस्तान में बारिशों से सैलाब की वजह से सालाना तकरीबन 30 से 35 मिलियन एकड़ फुट पानी जाया होता है, जिसे आबी ज़खायर या रिचार्ज वेल बनाकर जखीरा किया जा सकता है। वाटर मैनेजमेंट माहिरीन के मुताबिक यह जाया शुदा पानी मौजूदा बड़े आबी ज़खायर यानी तरबेला और मंगला डैम की पानी जखीरा करने की मजमूई गुंजाइश के बराबर है। पाकिस्तान में बारिश का पानी जखीरा करने और समुद्री पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए ठोस और मुनज़्ज़म निज़ाम की जरूरत है, जैसा कि दुनिया के कई मुल्कों ने किया है। मिसाल के तौर पर सिंगापुर, जर्मनी, इसराइल, चीन और ऑस्ट्रेलिया वो ममालिक हैं जहां बारिश के पानी को स्टोर करने और काबिल इस्तेमाल बनाने का बेहतरीन निज़ाम मौजूद है। सिंगापुर में बारिश के पानी को जमा करने और उसे पीने के काबिल बनाने का निज़ाम कायम किया गया है। इसराइल में बारिश के पानी को रन ऑफ के जरिए जमा किया जाता है और उसे एग्रीकल्चर और दीगर मकासद के लिए काबिल इस्तेमाल बनाया जाता है। इसके अलावा वाटर रिसाइकलिंग और डिसैलिनेशन के जरिए भी पानी की जरूरत पूरी की जाती है। चीन ने अपने स्पंज सिटी प्रोजेक्ट्स के जरिए बारिश के पानी के इंतजाम में बड़ी पेशरफ्त की है। शहरों जैसा कि शेंजीन और शंघाई में बारिश के पानी को जज्ब करने और दोबारा इस्तेमाल करने के लिए जदीद निज़ाम बनाए गए हैं। ऑस्ट्रेलिया में बारिश के पानी को जमा करने के लिए घरों और इमारतों में रेन वाटर टैंक्स आम हैं। हुकूमत उसे फरोग देने के लिए मराद देती है। जर्मनी में बारिश के पानी को जमा करने का शानदार निज़ाम मौजूद है। वहां ग्रीन रूफ्स और रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम्स के जरिए पानी को इरिगेशन और नॉन पोर्टेबल इस्तेमाल जैसा कि टॉयलेट फ्लशिंग के लिए इस्तेमाल है। लेकिन पाकिस्तान में क्या है, इसका फैसला आप खुद कर सकते हैं। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। सियासी सूरत हाल क्या है उस पर बात करें।
تو بریک کے بعد خوش آمدید۔ دنیا کی تاریخ میں کئی ایسے سیاسی رہنما گزرے ہیں جن کی سیاسی جد و جہد اور استقامت نے قوموں کی تقدیر بدلنے میں اہم کردار ادا کیا۔ کیوبا میں قومی ہیرو کا درجہ رکھنے والا جوز مارٹی بھی ایک ایسا ہی لیڈر تھا۔ 19ویں صدی کے وسط میں کیوبا میں اسپینش رجیم کا جبر اپنے عروج پر تھا تو جوز مارٹی نے اس کے خلاف احتجاج کا علم بلند کیا۔ اسپینش رجیم کے ہرکاروں نے جوز مارٹی کو قید میں ڈال دیا، لیکن اس کے نظریات اور تحریک عوام میں پھیل چکے تھے۔ پھر اسے جلاوطن کر دیا گیا۔ کچھ عرصہ بعد کیوبا کو اسپین سے آزادی ملی اور جوز مارٹی کو قومی ہیرو قرار دیا گیا۔ حالیہ دور میں ساؤتھ افریقہ کے رہنما نیلسن منڈیلا ایسے لیڈر کے طور پر ابھرے جنہوں نے 27 سال قید کاٹی لیکن اپنے اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، جس کا نتیجہ کامیابی کی صورت میں نکلا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں قید کو اگست میں 2 سال مکمل ہو جائیں گے۔ ان کی جماعت انہیں اور دیگر اسیر رہنماؤں کو سیاسی قیدی قرار دیتی ہے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سیاسی رہنماؤں کی گرفتاری، اسیری اور پھر رہائی کی غیر جمہوری روایت طویل عرصے سے چلی آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ عمران خان اور ان کی جماعت کے دیگر رہنماؤں کی اسیری طویل کیوں ہو رہی ہے۔ تحریک انصاف کا اس حوالے سے شکوہ ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے خلاف کیسز کی سماعت کو غیر معمولی تاخیر کا شکار کیا جا رہا ہے تاکہ انہیں انصاف یا رہائی نہ مل سکے۔ دوسری جانب یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ کیا تحریک انصاف نے اپنے رہنماؤں کی رہائی کے لیے کوئی ٹھوس حکمت عملی اپنائی ہے؟ پی ٹی آئی نہ صرف اپوزیشن بلکہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بھی ہے، لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ اس کی حالیہ قیادت ایسے غیر ضروری بیانات دینے سے گریز نہیں کرتی جس سے اس جماعت کو فائدے کے بجائے مسائل میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے رہنما، عمران خان صاحب کے وکیل بھی رہے ہیں، جناب فیصل چودھری صاحب، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ آپ کا بہت شکریہ۔ فیصل صاحب، اب جب کہ تحریک انصاف کے جھنڈے تلے اپوزیشن جماعتوں کا اتحاد جو کہ تحریک تحفظ عین پاکستان سے متعلق ہے وہ ایک بار پھر متحرک ہو گیا ہے، نئے عہدوں کی تقسیم ہو گئی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ اپوزیشن کی احتجاجی تحریک کے خد و خال کیا ہوں گے۔ آپ کیا پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے اب آگے؟ میرباز صاحب، دیکھیں یہ اپوزیشن کو اکٹھا تو کیا گیا ہے، لیکن اس ساری اپوزیشن میں جو مین پاورفل اپوزیشن ہے جے یو آئی وہ شامل نہیں ہے۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ واحد جماعت ہے جس کے پاس مین پاور یا اسٹریٹ پاور موجود ہے، لیکن وہ اسٹریٹ پاور کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایک سختی کے ساتھ کچلا بھی گیا ہے، اور 26 نومبر میں شادی ہونے کے بعد اب وہ اسٹریٹ پاور جو ہے، جو موجودہ اویلیبل قیادت ہے، نومولود قیادت ہے پی ٹی آئی کی، وہ اس کو متحرک بھی نہیں کر پا رہی ہے۔ تو یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ضرور ہے سیاسی سطح پہ اپنی آواز بلند کرنے کے لیے، لیکن اگر آپ اس کو میری نظر میں اگر یہ کہا جائے کہ یہ اسٹریٹ پاور میں آ کے یہ لوگوں کو باہر نکال کے کچھ ایسا کام کر لیں گے تو یہ شاید مشکل ہوگا۔ ابھی تک ایسا یہ ایک ریئلٹی ہے، پولیٹیکل ریئلٹی ہے کہ عمران خان کے لیے بہت پاپولر ہیں، وہ لوگوں کے دلوں میں بستے بھی ہیں، لوگوں کی ایک امید بھی ہیں، وہ ان کی خواب بھی ہیں، لیکن لوگ ووٹ دینے کے لیے تو تیار ہیں۔ کیا احتجاج کرنے کے لیے یا مار کھانے کے لیے سڑکوں پہ آنے کو تیار ہیں؟ میرا جو ذاتی اوپینین یا انالیسس ہے وہ میرا یہ ہے کہ شاید لوگ احتجاج کے لیے نہ نکلیں۔ مولانا صاحب کا آپ نے نام لیا، پی ٹی آئی نے کئی ملاقاتیں کی مولانا صاحب سے، ان کے پاس چل کے جاتے رہے، بڑے اچھے ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہو گئے۔ خود عمران خان صاحب نے کہا کہ کسی قسم کا کوئی بیان مولانا صاحب کے بارے کے خلاف یا ان کے بارے میں نہیں دیا جائے گا، لیکن اس کے بدلے میں کیا ہوا کہ مولانا صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں بھی ووٹ کروا دیا۔ مولانا صاحب مخصوص نشستیں جانتے ہوئے بھی کہ پورے الیکشن کا کانٹیکسٹ کیا ہے، یہ کس کی ہونی چاہیے کس کی نہیں، وہ اس کے فریق بن گئے، انہوں نے لے بھی لیں۔ اب وہ سینٹ الیکشن میں بھی اسی طرح سے سامنے آ رہے ہیں۔ مولانا صاحب نے ایسا کون سا جیسر دیا ہے کہ وہ اس الائنس کے ساتھ کھڑے ہوں، جبکہ پی ڈی ایم الائنس کے تو وہ سربراہ بن گئے تھے؟ دیکھیے امیر عباس صاحب، یہ ایک عملی سیاست ہے، اور عملی سیاست میں کسی نے کوئی این جی او نہیں کھولی ہوئی۔ مولانا صاحب کے جو تحفظات تھے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ لوگ چیئرمین اور جنرل سیکرٹری کی عمران خان سے ملاقات ہوتی رہی تو وہ وہاں پہ جو 3-4 ان کے نکات تھے ان کے اوپر ان کو مطمئن نہیں کر سکے۔ دوسرا یہ بھی بات ہے کہ تحریک انصاف کی جو کمزوری ہمیشہ رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ یہ انڈر 19 پولیٹیکل ٹیم ہے، جو کہ صبح کچھ، دوپہر کو کچھ اور شام کو کچھ موقف اختیار کرتے ہیں۔ تو مولانا صاحب جو ہیں وہ ایک پریکٹیکل پولیٹیکل پلیئر ہیں، اور وہ حالات کو دیکھ کے چلتے ہیں۔ وہ ایک طرف اپنے علاقے میں پی ٹی آئی کو ساتھ چل کے
दूसरी कुव्वतों को भी नाराज कर लें, और दूसरा आपको पता है उनके बच्चे भी जो है अगवा होता बचे हैं, तो कुछ ऐसी मजबूरियां होती हैं जो देखनी पड़ती हैं। मौलाना साहब पीटीआई का इत्तेहादी जो है, अगर आप ये समझते हैं कि वो ऐसे हों जैसे पीटीआई के साथ हमारी एहसासात या जज्बात या इमरान खान के साथ, तो वो नहीं होगा। ये एक अमली हकीकत है। आपको एक सियासी तौर पे कंधा चाहिए, और स्ट्रीट पावर इमरान मौलाना साहब के पास है, उसको कोई पसंद करे ना करे। अगर आपको इस वक्त मौलाना साहब की जरूरत है, तो फिर जो इसकी सियासी कीमत है या सियासी तौर पे एंगेज करना है, बिल्कुल। वो तो फिर पीटीआई ने करना है। और अगर पीटीआई उसमें नहीं कर सकी, अभी तो महमूद खान अचकजई साहब नाराज थे, उनको राजी करके ये मामला किया गया है। अब ये था जो है, ये कितनी देर चलता है? अख्तर मैंगल साहब और जो महमूद खान अचकजई हैं, उनका पंजाब और केपीपी में कोई मैन पावर नहीं है। इवन बलूचिस्तान में भी बहुत ज्यादा वो बड़े नाम हैं, लेकिन जिस किस्म का इत्तेहाद या जिस किस्म की पॉलिटिकल स्ट्रेंथ असेंबली के अंदर और असेंबली के बाहर पीटीआई को इमरान खान साहब की रहाई के लिए चाहिए, वो तो जाहिर है ये इत्तेहाद प्रोवाइड नहीं कर सकता। अब सिंध में और केपीके में भी इन दोनों जमातों की कोई खास फॉलोइंग नहीं है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो आपको ये जो पॉलिटिकल अलायंस आपने बना है, इसको अगर इस्तेमाल करते हुए वसीह तर सियासी इत्तेहाद करें, क्योंकि देखें आपको बेयर मिनिमम कंसेंसस चाहिए, मैक्सिमम पे तो कोई भी नहीं आता। उसके लिए ज़ाहिर है मौलाना साहब की एक लोकल सियासत है, अली अमीन साहब और वकास अकरम शेख जो उनका स्पोक्स पर्सन ज़्यादा हैं, पार्टी के कम हैं, उन्होंने उस सारे जो अरेंजमेंट है उसको तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अपने बयानात के जरिए तंदो तेज बयानात देख के, और वहाँ पे जो जब आपने किसी के साथ ताल्लुकात ठीक करने के ख्वाह हो, तो फिर आप उनके ऊपर जो है वो तंज या तशन्नुत तो नहीं करते। बिल्कुल जी। फिर तो आपको इमरान खान की रिहाई के लिए अपनी जज्बात को कंट्रोल करना चाहिए। और अगर इमरान खान की रिहाई के लिए भी अगर वो कंट्रोल नहीं कर सकते हैं अपने जज्बात को, या अपनी लोकल पॉलिटिक्स को वो ज्यादा मुकदम रखते हैं, तो फिर इसमें मैं क्या कर सकता हूँ कुछ दिन पहले या आप क्या कर सकते आपने 4 नुकात दिए थे कि ये 4 नुकात हैं, ये 5। वे आउट है, 5 ये वे आउट है। जी सर। अभी जो रिसेंट डेवलपमेंट्स अब हो रही हैं, इनको देखते हुए कैसे वो 5 नुकात कैसे वे आउट के तौर पे आप देखते हैं? देखिए, मैं देख रहा था रजा रब्बानी साहब ने भी ये एक कोई लेटर लिखी है। देखिए, बात ये है अमीर अब्बास साहब कि इस वक्त जो पाकिस्तान में इशू सिर्फ पीटीआई की सियासी स्पेस गुम होने का नहीं है, इस वक्त सियासी स्पेस कम होने का इशू है। यानी ना तो नून लीग के पास कोई सियासी स्पेस है, ना पीपल्स पार्टी के पास है, ना किसी और सियासी जमात के पास है। इस वक्त मुल्क अथॉरिटेरियन रजीम है, और उसमें जो जो इक़्तिदार में शामिल जमातें हैं, ज़ाहिर है वहाँ पे भी बहुत सारे लोग, ज़्यादा मेजॉरिटी ऐसी है जो इक़्तिदार से चिमटा रहना चाहते हैं। लेकिन अगर आप ये कहें कि वहाँ पे ऐसी आवाज़ें नहीं हैं जो आइन की बहाली, जमहूरियत की बहाली, आज़ाद अदलिया, आज़ाद इलेक्शन कमीशन और पॉलिटिकल केसेस के खात्मे के ऊपर जो है वो राजी नहीं हो सकते, तो ऐसी बात नहीं है। हर जमात में दोस्त ऐसे हैं जो कि ये चाहते हैं कि पॉलिटिकल स्पेस वापस ली जाए। इस वक्त जो मैंने जो वो नुकात बयान किए हैं वो पीटीआई स्पेसिफिक नहीं है, वो ओवरऑल पूरी मुल्क की जमातों के लिए है, कि ताकि आप अंगेज तो हों। वो एक ऐसा मेन्यू है जिसको बैठ के आप खाने की मेज पे आप बैठ तो सकते हैं। हर जमात की मुख्तलिफ डिमांड्स हैं, लेकिन कम से कम लाख इख्तलाफात होते हुए भी कहीं ना कहीं सियासी जमातें जमहूरियत की बहाली पे, आइन की सुपरमेसी के ऊपर, आज़ाद इलेक्शन कमीशन और आज़ाद अदलिया, इन सब के ऊपर तो इकट्ठी हो सकती हैं। और फिर तमाम जमातों को एस्टेब्लिशमेंट से मिल के बात करनी होगी, और उससे पहले कौम को एक वादा देना होगा कि फौज की उंगली पकड़ के इक़्तिदार में नहीं आएंगे। फिर ही पाकिस्तान में हालात नॉर्मल होंगे। अभी पाकिस्तान में हालात बहुत अब नॉर्मल हैं, और इनको नॉर्मलिसी की तरफ जाते हुए भी बहुत टाइम चाहिए है। पीटीआई की एक सियासत में जो मैं समझता हूँ कि मेरी पार्टी की सियासत में जो एक चीज़ की एब्सेंस है, वो अवामी मसाइल। अभी तक देखिए, इमरान खान साहब ने कभी भी अपने रहाई की बात नहीं की, और उसकी वजह है उन्होंने आइन की बहाली की बात की है, जमहूरियत की बात की है, आज़ाद अदलिया की बात की है, कि जब अगर ये निज़ाम ठीक होगा तो फिर तो इमरान खान साहब के केसेस या बुशा बीबी के केसेस जो खुद है ब खुद ही वो एक खत्म हो साइड पे हो जाएंगे। जाएंगे। लेकिन अभी अब रात इशू को सिर्फ ये है जो रात को फैसल भाई, जो रात को खबर आई कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने अलीमा खान साहिबा के खिलाफ भी एक मुकदमा कायम कर दिया है, और उनको भी आज तलब कर रखा था सुबह 11:30 बजे लाहौर में। अब क्या बहनें भाई के लिए बात भी नहीं कर सकती? भाई तो पहले अंदर है, बीवी भी अंदर है,
बहनें अगर बात करेंगी और कहीं जली कटी बात सख्त भी कर देंगी तो अब उसके ऊपर भी पकड़ धकड़ होगी। नहीं, वो तो मैंने अर्ज किया ना कि पाकिस्तान को आइन कानून ज़ाब्ते असूल के ऊपर तो नहीं चल रहा ना, अथॉरिटेरियन रजीम है वो तो। शख्सी एक ऐसा अथॉरिटेरियन रजीम है जिसको जो है आप जिसको जिसका दिल चाहता है वो मोड़ देता है, डंडा चला जा रहा है अपना। जिस तरह से कोई आपको सबूत की ज़रूरत नहीं है, कोई आपको अदालत की ज़रूरत नहीं है, आपको वकालत की ज़रूरत नहीं है, जिसका तो दिल कर रहा है वो कर रहा है। और इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस हैं या उनकी बुशरा बीबी के या जिनके ऊपर हैं वो क्या है? क्या वो केसेस सियासी बुनियादों पे हैं? ज़ाहिर है सियासी बुनियादों पे नहीं है। वो तो वो सियासी बुनियादों पे हैं, वो कोई कानूनी बुनियादों पे तो नहीं है ना जी। कानूनी बुनियाद पे होती तो वो एक दिन नहीं चल सकता। वो तमाम जो बुशरा बीबी और इमरान खान पे केसेस हैं, कानूनी तौर पे तो उनमें सख्त ही नहीं है कि वो चल सकें। केसेस की आपने बात की तो इमरान खान साहब को गिरफ्तार रखने में की जो वो तोते में जिस तोते में जान है वो हैं तो सारे मुकदमात ही। इसका मतलब है कि मुकदमात इसलिए ख़त्म नहीं हो रहे क्योंकि उनको जेल में रखना है। फिर इक्वेशन तो यही बनेगी। डेफिनेटली जो उनको पता है कि अगर इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकाला तो फिर ये हुकूमत का आखिरी दिन होगा। जिस दिन इमरान खान डाला के दरवाजे पे आ गए तो फिर तो वो पॉलिटिकली इतने बड़े हो गए हैं कि अब वो जो है वो बोतल में कैद नहीं हो सकते। राइट। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फैसल साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का सियासी कद इतना बड़ा हो गया है कि अगर वो इस हुकूमत के मुकाबले सियासत के मैदान में बाहर आकर खड़े हो जाएंगे तो ये हुकूमत उनका मुकाबला नहीं कर पाएगी। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे सेनेटर शहादत अवान, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। यूरोप और मगरबी ममालिक में हुकूमत को बेहतर गवर्नेंस पर खास तवज्जो देना पड़ती है। बसूरत दीगर अवामी नुमाइंदों को घर जाना पड़ता है। सन 2006 में इटली के सियासी रहनुमा रोमानो प्रोडी ने मुआशी बहरान और सियासी अदम इस्तेहकाम के खात्मे और इस्लाहात का नारा लगाया। फिर उन्होंने दीगर जमातों के साथ मिलकर एक इत्तेहादी हुकूमत कायम की। उस इत्तेहाद को प्रोडी कोलिशन कहा जाता था। इटली की वो इत्तेहादी हुकूमत अपने वादे के मुताबिक मुआशी और सियासी इस्तेहकाम लाने में नाकाम रही। चुनाचे 2 साल के अरसे में ही वज़ीर आज़म रोमानो को इस्तीफा देकर घर जाना पड़ा। आज अपोजिशन का दावा है कि इनके दौरे हुकूमत में मुल्क में चीनी 87 रुपए फी किलो जबकि पेट्रोल फी लीटर 150 रुपए फी किलो लीटर था। जबकि शहबाज शरीफ की मौजूदा हुकूमत में इस वक्त चीनी 200 रुपए फी किलो और पेट्रोल की कीमत 272 रुपए 15 पैसे फी लीटर है। वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना दावा कर रहे हैं कि हमने मईशत संभाल ली। आम शहरी और माहिरीन मईशत इस कामयाबी के फार्मूले को समझ नहीं पा रहे। हुक्मरान इत्तेहाद की पॉलिसियों से खाइफ अपोजिशन ने एक बार फिर सर जोड़ लिए और ये सड़कों पर आने के लिए तैयार है। ये मामला महज अपोजिशन तक महदूद नहीं बल्कि आम शहरी और मुल्क भर की ताजिर बरादरी भी अब शहबाज हुकूमत पर बरहम है। पीपल्स पार्टी की हिमायत याफ्ता नून लीग की वफाकी हुकूमत 1 जून से लेकर अब तक यानी 1.5 माह में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 दफा इजाफा कर चुकी है। सिर्फ 1.5 माह में पेट्रोलियम मसनूआत 29 रुपए 71 पैसे फी लीटर यानी 30 रुपए फी लीटर महंगी की। हमारे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी रहनुमा जनाब सेनेटर शहादत हुसैन अवान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो फरमाएं कि सेनेट इलेक्शन में क्या मामला तय पाया है? देखें, केपी के आप इलेक्शन के हवाले से यकीनन पूछ रहे होंगे तो आखिरी इतलात ये हैं कि अभी मैंने देखा है नेट पे तो पता चला है कि दोनों के दरमियान जो है समझौता तय पा गया है। 6 मिली हैं अपोजिशन को, पीटीआई को, और 5 मिली हैं मौजूदा गवर्नमेंट वहाँ की हुकूमत और जी उनको मिली हैं। 6 और 5 का जो तनासब है उससे वो एक किस्म का बिला मुकाबला इलेक्शन इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद हो सकता है इलेक्शन कमीशन जो है उसको अनाउंस कर दे। इलेक्शन हो ही ना, इलेक्शन हो ही नहीं, वो बिला मुकाबला मतलब अनाउंसमेंट हो जाएगा। लेकिन अब बात ये अखबारी खबर अभी जो नेट पे मैंने देखी है, अब इसके अंदर 2 चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी कि एक तो इरफान सलीम जो कि पेशावर का पीटीआई का प्रेसिडेंट है, क्या वो अली अमीन गंडकपुर के कहने पर विड्रा हो गया है। इसी तरीके से मिशाल यूसुफ जई जो है बड़ी मजबूत खातून है, क्या वो विड्रा कर गई है। तो बात तो ये उस वक्त बनेगी कि जिस वक्त इलेक्शन कमीशन जो है इनको नोटिफाई कर देगा। लेकिन अगर समझौता तय पा गया तो यकीनी तौर पे दोनों साइड ने ये देखा होगा कि बजाय इलेक्शन जो है
وہ گومو گو کا شکار ہو جائے یا اس قسم کی جو ہاس ٹریڈنگ ہو جائے، خرید و فروخت جو ہے وہ ہو جائے، ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہوں، تو میں سمجھتا ہوں ایک اچھی جو ہے نا پیش رفت ہوئی ہے۔ تو فی الحال کی خبر تو یہ ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ نہیں بھی ہے تو آج رات کو یہ نشست ہونی تھی، اور اس نشست میں یہ چیز جو ہے وہ طے ہو جاتی، اور اگر ہو جائے گا تو الیکشن پہ نہیں ہوگا۔ آپ خود اسی ایوان کا حصہ ہیں۔ جناب 1973 سے پہلے یہ ایوان پاکستان میں نہیں تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 1973 کے آئین میں اس کو متعارف کروایا۔ امریکن سینٹ سے ہم نے یہ آئیڈیا لیا اور پاکستان میں ہم نے اپر ہاؤس بنایا۔ امریکن سینٹ میں امریکہ کے عظیم ترین دماغ آ کر بیٹھتے ہیں جو امریکہ کو امریکہ بناتے ہیں اور چلاتے ہیں۔ آپ اس ایوان کا حصہ ہیں، کیا یہ شرمندگی کا مقام نہیں ہے کہ ہم اس لیے یہ سارا کام کر رہے ہیں کہ الیکشن اس طرح سے ہو جائے بلا مقابلہ کے پیسے نہ چلیں؟ دیکھیں آپ کا کہنا بالکل بجائے، بالکل آپ بجا طور پہ بالکل صحیح کہیں۔ پہلی بات تو آپ ایمان کی بات ہے، ہاؤس آف فیڈریشن ہے، اس کے اندر ایکویلٹی ہے، نیشنل اسمبلی میں وہ نہیں ہے، پروونشل اسمبلیز اپنی ہیں، تو یہاں پہ تک کم از کم بھٹو صاحب کے ذہن میں یہ تھا کہ چاروں صوبے ایک جگہ ایسا ہو جہاں کے برابری کے اوپر جو ہے وہ کھڑے ہوں، چھوٹا بھی ہو تو بڑے کے ساتھ، لیکن اس کا ووٹ اتنا ہی ہونا چاہیے۔ لیکن میں گزارش یہ کر رہا ہوں، جہاں پہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہے بریانی کے دیگ کے اوپر ووٹ دے دیتے ہیں، لوگ خالی ٹرانسپورٹ پہ لانے لے جانے کے اوپر ووٹ دے دیتے ہیں، تو یہ اندیشے ختم کیے جا رہے ہیں۔ ایک اچھی پیش رفت ہے، اگر بلا مقابلہ جو ہے لوگ آپس میں بیٹھ کے سیٹیں طے کر لیتے ہیں تو کینڈیڈیٹ تو وہی ہونے ہوتے ہیں۔ ہر پارٹی کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے پاس کتنے ووٹ ہیں، میرے کتنے لوگوں نے جیتنا ہے۔ تو بات یہ ہے نا کہ یہ سیکرٹ ووٹ، میں تو کہتا ہوں یہ سیکرٹ ووٹ ہی اگر آئندہ ختم ہو جائے، اوپن ووٹ ہو جائے، تو یہ بات جو ہے نا یہ بات بھی ختم ہو جائے۔ اب آپ پھنس گئے ویسے۔ تو بات نہیں، میں پھنسا نہیں، مجھ سے آپ پوچھیں۔ بات یہ ہے، آپ مجھے کیوں، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ہر جگہ پہ اوپن رہتی ہے۔ آپ اس کے حق میں ہیں پیپلز پارٹی کا؟ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی دیکھیں جو ہمارے ووٹس ہیں، کبھی بھی آپ دیکھ لیں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ووٹ نہ کبھی کم ہوا ہے، نہ ایک ووٹ جو ہے زیادہ ہو سکتا ہے، کیونکہ زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے ووٹ، سیاست کا اسٹوڈنٹ ہوں، یہ اسٹوڈنٹ نہیں ہے آپ، تو مورخ ہیں، آپ تو سب چیزیں جانتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کے کہاں پر ووٹ؟ یہ جو چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں جو صادق سنجرانی کے الیکشن میں آپ کے 20 لوگوں نے کیا تھا، نہیں دیکھیں جی وہ 20 لوگ نہیں تھے، میری گزارش سنیں، وہ 7 ووٹ ایسے تھے، خالی یہ ہوا کہ ان کا جو مارک آف آئیڈینٹیفیکیشن تھا نا، وہ اسٹیمپ جو ہے وہ کہاں پہ لگی، یہی ہوتا ہے نا، گزارش سن لیجئے گا نا، یا کہیں پہ نہیں لگی، وہ ووٹس جو ہیں وہ ریجیکٹ کیے گئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اگر وہ ووٹ گنے جاتے تو میں سمجھتا ہوں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ 3 یا 4 ووٹوں سے الیکشن جیت چکے تھے، لیکن ایک زیادتی کی گئی یا جس طریقے سے بھی ووٹ گنائے گئے، کیونکہ جو پریزائڈنگ آفیسر تھا وہ بھی ایک جماعت کا آدمی تھا، موٹیویٹڈ آدمی تھا۔ تو بات یہ کہ آپ کے سندھ سے تھے نا، بات دیکھیں سندھ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بڑا ان کا نام ہے، بالکل نام میں بتا رہا ہوں نام ہے، لیکن موٹیویٹڈ آدمی تھا، جانبدار آدمی تھا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میں نے ایک نام کے اوپر اگر اسٹیمپ لگا دی ہے تو آپ بولیں جی کہ کالم خانم کے اندر میں مور لگانی تھی، انٹینشن آف دی ووٹر دیکھنا تھا، اور وہ تو ایک ایڈوکیٹ ہے اور اس کے باوجود اس نے یہ فیصلہ کیا، وہ ایک زیادتی تھی، وہ جو یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ زیادتی تھی۔ پیپلز پارٹی کے جتنے ووٹ تھے باقاعدہ پیپلز پارٹی کو وہ ووٹ ملے۔ اگر میں ہوں، اگر میں نے کالم کے اندر جو ہے وہ اسٹیمپ لگا دی ہے تو انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو کالم کے اندر آپ نے جو اسٹیمپ لگائی ہے یہ تھوڑی سی جو ہے نا لائن ادھر والی بھی کراس کر رہی ہے، یہ نام کے اوپر آپ نے اسٹیمپ کیوں لگا دیے؟ تو اس طریقے سے یوسف رضا گیلانی صاحب کے ووٹ جو ہے نا وہ کاؤنٹ نہیں کیے گئے تھے۔ لیکن یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، ہاں اگر انہوں نے جو کسی دوسرے کے، بلاول صاحب نے خود مانا تھا، لیکن دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر بات یہ ہے کہ کسی آدمی نے اگر دوسرے کینڈیڈیٹ، 2 ہی کینڈیڈیٹ تھے، دوسرے کے اوپر اسٹیمپ لگائی تو پھر تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ووٹ اتنے تھے اور وہ اتنے کے بجائے پیپلز پارٹی کو اتنے ملے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ تو وہ ہیں کہ سرے دار سولی پر چڑھ جاتے ہیں، وہ جان دے دیتے ہیں۔ آفتاب شیرپاؤ بھی آپ ہی کا تھا، دیکھیں بات یہ ہے، فیصل صالحیات بھی آپ کا تھا، نوریش شکور بھی آپ کا تھا، راؤ سکندر اقبال بھی۔ دیکھیں بات یہ آپ کا کہنا بالکل جو ہے وہ بجا ہے، لیکن پارٹی سے نکل جانے والے
لیکن یہ بھی آپ بولیں کہ کئی دوسری پارٹیوں سے پاکستان ہے، کوئی آدمی طائب ہو کر ہماری پارٹی میں آ گیا، کوئی اختلافات کی وجہ سے وہ اختلافات کی وجہ سے کہیں چلا، اس کو نہیں گنے، لیکن جو پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوگا الیکشن میں، آپ نہیں کہہ سکتے کہ کہیں پر بھی. میں آپ کو ایک گزارش یہ کروں کہ ہمارا سندھ سے، میں سندھ سے سینیٹر ہوں، الیکشن ہوا، آپ یقین کر لیں میں آپ کے سامنے حلفاً کہتا ہوں ایک کپ چائے بھی میرا الیکشن پر خرچ نہیں ہوا. آپ تو چلیں پیپلز پارٹی کے ورکر تھے، آپ نے کیا پیسہ دینا تھا، آپ کا تو ایک ان سے پرانا پارٹی کے ساتھ وابستگی تھی نا، آپ نے کون سا ٹکٹ خریدنی تھی، وہ تو اور لوگ خریدتے ہیں. یہ فرمائیں کہ بہت ریئر ہوتا ہے کہ کسی حکومتی اتحاد کو یا کسی ایک جماعت کو 2/3 میجارٹی ملے، ایسے ہی ہے نا، مشکل سے سمپل میجارٹی سے حکومتیں بنتی رہی ہیں پاکستان میں. شاید پاکستان کی تاریخ میں صرف 2 دفعہ ہوا ہوگا، ایک نواز شریف کو 97 میں اور ایک یہ ابھی. اس کے بعد بھی اگر یہ اس قسم کی علائشیں پاکستان کے پارلیمانی سیاسی نظام سے نہ نکالی جا سکیں، جیسے یہ اوپن سیکرٹ بیلٹنگ ہم کہہ رہے ہیں اور چیزیں ہیں، اتنی بڑی اپرچونٹی اگر آپ کو ملی ہے، اب بھی اگر یہ نہ نکلیں تو پھر قصوروار کون ہوگا؟ عوام پاکستان، عوام دیکھیں میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ 2/3 اکثریت کے بعد اگر یہاں پہ کوئی کنسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہوتی ہیں تو آپ صحافی لوگی اور عوام جو ہیں اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں، جو اچھی کریں گے وہ آپ کے ساتھ ہیں. گزارش یہ دیکھیں، آپ کی سوچ اپنی ہو سکتی ہے، میری سوچ اپنی ہو سکتی ہے، بلکہ لیونگ پرسن تو اپنی جو سوچ ہے وہ گھنٹے کے بعد تبدیل بھی کر سکتا ہے. ایک چیز مجھے اچھی لگتی ہے، آپ کی نظر میں اچھی نہیں ہو سکتی ہے. گزارش یہ ہے کہ 2/3 میجورٹی جو ہے وہ جو فیصلہ کرتی ہے، بھائی دیکھیں عوامی نمائندے ہیں نا، وہ بیٹھے ہیں، جو چیز وہ کرتے ہیں تو ایک فرد واحد یا ایک وکیل، ایک صحافی، ایک جو ہے پاکستانی کھڑا ہو کے اگر اس کو کرٹیسائز کرتا ہے اس کا حق ہے کرے، لیکن میں کہتا ہوں 2/3 پارلیمنٹ کی میجورٹی جو فیصلہ کرتی ہے اس کو ماننا چاہیے. تو یہ مورخ لکھے گا، ہسٹورین لکھے گا، اور تاریخ یہ بتائے گی کہ پارلیمنٹ نے کیا غلط کیا، کیا صحیح کیا. سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اگر ایک سیاستدان ہوں اور میں 40-50 سال سے کہہ رہا ہوں، ویسے آپ سیاستدان ہیں، میں 40-50 سال سے نعرہ لگاؤں کہ جی سینٹ الیکشن چوری ہوتا ہے، نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، مجھے 2/3 میجارٹی مل جائے اور اس کے باوجود بھی میں وہ جو چوری والا اصل جو ایپل آف ڈسکارڈ ہے اسے ختم نہ کروں، اس کا مطلب ہے پھر میں تو منافقت کرتا رہوں. دیکھیں جی میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ آج کی جو ایکٹیویٹی ہوئی ہے اس پہ اپریشیٹ کریں کہ پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ ووٹ تو آپ کو پتہ ہے نا، کولیکٹیو وزڈم کا مظاہرہ کیا ہے. حالانکہ یہ آپ سوچ سکتے ہیں تعریف کر رہے ہیں اپوزی میں وہی تو میں کہہ رہا ہوں، اچھے کام کی کیوں نہ تعریف کروں، پاکستان میں ہوا ہے نا، اگر اچھا کام ہوا آپ اور ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے تو لوگ کل تبھی جا کے انکریج ہوں گے. تو اس کی طرف ہم رواں دوا ہیں، ہماری پارلیمنٹ چل رہی ہے، ہماری ڈیموکریسی جو ہے وہ چل رہی ہے. اور دیکھیں کہ آپ بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے اتنا مختصر تھا ایک عرصہ ہے، اس پیریڈ کے اندر اگر ہمارے پاس جو زرپز نہ ہوتے، عامر ڈکٹیٹرز نہ ہوتے تو میں سمجھتا ہوں کہ باقی ممالک کی طرح ہو سکتا ہے کہ آج ہم ڈیولپ ہو چکے ہیں. وہ جو یوزرپرز ہیں، جو عامر ہیں، وہ انہی چھید جو آپ نے رکھے ہوئے ہیں، انہی چھیدوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں نا. جس طرح صادق سنجرانی نہیں بن سکتا تھا چیئرمین سینٹ، لیکن اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے بنا دیا نا. تو یہ چھید رکھے ہوئے نا، ہم تو کہہ رہے ہیں ان چھیدوں کو بند کریں لیکن تاکہ آئندہ استعمال. دیکھیں بات یہ ہے کہ امیر عباس صاحب وہ چھید بند ہو چکے ہیں، اس کو جو انہوں نے غلط سپورٹ کیا آج کل وہ کہاں پہ ہیں، وہ کہیں نہ کہیں کو ٹرائل فیس کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ایک کام چل رہا ہے، یا تو آپ بولیں نا کام رکا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں جہاں پہ کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہاں پہ کام ہو رہے ہیں. اگر ایون کہ میں تو کہتا ہوں کہ کورٹ کچہری میں جنہوں نے غلط فیصلے لیے تو وہ جو ہے ان کے لیے بار یا عام عوام یا آپ جیسے لے کے پڑے صحافی، وہ سارے کے سارے میں کہتا ہوں کہ ان کے جنازوں میں بھی لوگ نہیں جاتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری جو میں گزارش یہ کر رہا ہوں ہم بہتری کی طرف رواں دواں ہیں. یہ ٹائم لگے گا. ہماری نوجوان نسل جو ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب جیسے لوگ جو ہیں، جو کہ آپ دیکھیں کہ ہمارے بلاول صاحب نے یہ بالکل آ چکے ہیں. میں تو وہی آپ نے چیئرمین کو دیکھ رہا ہوں کہ انہوں نے اتنی اپنی نوجوانی میں جو کام بلاول صاحب نے دکھایا ہے، یہ انڈین جو کنفلکٹ تھا اس کے اوپر جس طریقے سے پاکستان کی سفارتکاری کی ہے، جس طریقے سے آگے لے جا کے گئے، تو ان نوجوانوں سے آپ توقع رکھیں. آخر میں سر یہ فرما دیں کہ جنرل عبدالقادر بلوچ، سابق کور کمانڈر،
نواز شریف کے ساتھی سابق وفاقی وزیر سیفران چھوڑ کے پیپلز پارٹی میں آیا، آپ نے کیا حشر کیا ان کے ساتھ کہ وہ پارٹی چھوڑ گئے اور کہہ رہے ہیں میں ایسی سیاست ہی نہیں کرتا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ لائف میں ہر بندہ جو ہے مرتے دم تک سیاست نہیں کر سکتا. تو جنرل صاحب کی میں نے بلکہ کسی بلوچ سے بھی سوال بھی کیا، میں نے کہا جنرل صاحب تو بڑے فٹ تھے تو انہوں نے کیوں کیا، لیکن ہر بندہ جو آخری دنوں میں کوئی ریسٹ بھی کرنا چاہتا ہے، کوئی اس کو اور مشن ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ عوامی فلاح و بہبود اس نے سوچا ہو کہ اس عمر کے آخری حصے میں وہ کر لوں، میں تعلیم و تدریس کا کام کر لوں، میں کوئی ادارے یہ بنا آپ کی لوں. assumption ہے یا آپ کو میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے اس بندے سے یہ توقع ہے کہ اگر وہ ایک آدمی ہے، کیونکہ ڈسپلنڈ فورس میں سے وہ ایک آیا ہوا تربیت آدمی ہے، اس نے بات یہ ایک بلوچستان جیسے وہ صوبے سے ہے اور وہ بلوچ ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے آخر میں یہ کہا ہوگا کہ میں اپنے صوبے کے عوام جو ہیں ان کی بجائے ایک پلیٹ فارم سے میں خدمت کروں، بہتر یہ ہے کہ میں اپنے لوگ جو ہیں ان کو جو ہے میں آگے بڑھاؤں، ان کے لیے میں کچھ کام کروں. چند دنوں میں آپ کو جو ہے چند دنوں میں آپ کو یہ نظر آئے گا. میں سمجھتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ جس صوبے سے ان کا تعلق واسطہ ہے اور جس ادارے سے ان کا تعلق واسطہ رہا، میری پارٹی میں رہے ہیں، ان کا ایک تشخص ہے، ان کا ایک کردار تھا اور ایک ایکٹیو جو ہے وہ پولیٹیشین تھے اور انہوں نے یہ کام کیا تو سوچ سمجھ کے کیا ہوگا. بہت بہت شکریہ جناب سینیٹر شہادت حسین اوان صاحب ہمارے ساتھ. میں آج تک اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. دیکھتے رہیے گا جمہوریت.